रुको और सुन के जाओ। जो गैर बयानियां यहां हुई हैं उसे सुन के जाओ, सुन के जाओ, सुन के जाओ। भागते क्यों हो भाई? अगरचे ये मजलिस हिसाब किताब की नहीं थी। नहीं भाई, आप एक मिनट भाई आप एक मिनट मेरे सामने सकता है। देखिए ये नहीं रुक जाइए बिल्कुल नहीं। ये मजलिस हिसाब, आप खामोश रहो भाई, आप खामोश रहो, मुझे बात करने दो। ये मजलिस हिसाब और किताब की नहीं थी। एजेंडे में रियासत का इंतखाब था, लेकिन मौलाना इस्माइल साहब ने माहौल खराब करने के लिए जो बात उठाई है, मैं मौलाना हलीमुल्लाह साहब से कहता हूं उसकी सफाई दे मौलाना, और आप लोग सुन करके जाएं। मौलाना तशरीफ लाइए। जब बात मुंतजिमा में आ गई, मुंतजिमा हयात हाकिमा है, मौलाना हलीमुल्लाह साहब तशरीफ लाए और उसकी सफाई दे। मौलाना इस्माइल साहब भी उसे सुन करके जाएं। आइए। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ये जो आपने वीडियो देखी है, ये जमीयत उलमा महाराष्ट्र के सदर के इंतखाब का वीडियो है। यानी महाराष्ट्र में जमीयत के सदर का इंतखाब था, जिसमें बहुत इख्तिलाफ हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी सदर मुंतखब हो गए। इसमें पहले सदर रहे मुफ्ती इस्माइल साहब मालेगांव, जो कि अभी विधायक भी हैं। इन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया अभी जो वहाँ के सदर बने हैं मुफ्ती हलीमुल्लाह साहब कासमी, उनके ऊपर मालियात का। उन्हीं का जवाब के लिए हलीमुल्लाह साहब कासमी ने बाद में एक बयान भी जारी किया है। आप पहले मुफ्ती इस्माइल साहब के उस इल्ज़ाम को सुनिए जो उन्होंने इनके ऊपर 1,80,00,000 रुपए का लगाया है। आइए पहले उनके इस बयान को सुनते हैं। आइंदा टर्म के लिए इंतखाबी इजलास था। इस इजलास में तमाम तर कार्रवाई जारी रखते हुए ये बात कही गई, इंतखाब का नाम पेश होने से पहले मैंने चाहा कि मैं अपनी कुछ बात रखूं, तो मुझे दस्तूर बता करके कहने से रोका गया कि इंतखाबी मजलिस में किसी को तकरीर करने की इजाज़त नहीं। और उसके बाद ये बात कही गई, जब नाम पेश हुआ 3 नाम आए, तो मेरे नाम के मुतालिक ये बात कही गई कि सदर मोहतरम की पसंद ये है कि कोई सियासी शख्स हमारी जमात का सदर ना बने। जाहिर बात है ये चीज़ दस्तूर में नहीं है। दस्तूर ने इस बात की इजाज़त दी है कि तमाम अराकीन जो जमीयत उलमा से ताल्लुक़ रखते हैं वो किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ रख सकते हैं, शर्त यह है कि वो फ़िरका परस्त ना हो। आज इस वक्त मौलाना हलीमुल्लाह साहब की जो है सदारत का ऐलान किया गया है। मैं ये बात बहुत वजाहत के साथ कहना चाहता हूँ कि हमारी जमात के जो कारगुजार सदर थे हाफिज़ मसूद साहब, और नायब सदर में डॉक्टर अब्दुल मन्नान साहब और हाफिज़ जाकिर साहब, ये हर वर्किंग कमेटी में रहते हैं। वर्किंग कमेटी में हम भी आए, और माजी के अंदर लॉकडाउन के मौके पर, नोटबंदी के मौके पर एक बहुत बड़ी रकम मौलाना हलीमुल्लाह साहब को दी गई थी, और वो रकम अब तक मुकम्मल वापस नहीं आई। और मौलाना हलीमुल्लाह साहब ने दफ्तर से एक बहुत बड़ी रकम, जो तकरीबन 2.25 करोड़ रुपए या उस लगभग इसके कुछ कम ज़्यादा, वो रकम तमाम लोगों की लाइल्मी में लेकर के गए, और जिन लोगों को इत्तला दी तो ये कह कर के इत्तला दी कि मैं एक काम कर रहा हूँ, काम हो जाने के बाद मैं उसकी इत्तला दूंगा, और दफ्तर से बहुत बड़ी रकम लेकर के चले गए, और किसी को उन्होंने इत्तला दी नहीं दी पता नहीं। हम मजलिस आमिला के रुकन हैं, हमें भी उसका पता नहीं। और जब हमने इधर उधर से बात सुनी तो हमने इस बात का तकाजा किया कि वो हिसाब व किताब सामने आना चाहिए, जमीयत की रकम जमीयत में वापस आना चाहिए। लेकिन जो बातें कही गई है इंतशार ना हो, इसलिए वो बात मैं नहीं कहना चाहता। मौलाना हलीमुल्लाह साहब पर मालियात के सिलसिले में शुकूक व शुबहात है, और पूरे महाराष्ट्र के अंदर, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि सोशल मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया में ये बात जा चुकी है
آج اس آدمی کو اگر صدر بنایا گیا ہے تو یہ غیر دستوری ہے۔ ہمارے دستور میں یہ بات ہے کہ مالیات کے سلسلے میں جو آدمی مشتبہ ہو، مشکوک ہو، گنہگار ہو، اس کو جمعیت کا کوئی عہدہ نہیں دیا جائے گا۔ آج مولانا حلیم اللہ صاحب کو جو عہدہ دیا گیا ہے، میں یہ مانتا ہوں کہ مالیات کے سلسلے انہوں نے ان کے اوپر یہ الزام لگایا۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ اس میں کچھ نہ کچھ صداقت تو ہوگی یا نہیں بھی ہوگی، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس طرح کا الزام ایک دوسرے کے اوپر لگانا اور جمعیت کو اس طرح سے سامنے لا کر کے کھڑا کرنا، یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے۔ جمعیت نے اب تک بہت سارے کام، بہت سارے مظلوموں کی آواز بنی ہے جمعیت، اور آگے بھی انشاءاللہ بنے گی، لیکن اس طرح کی الزام تراشی اور اس طرح کی چیزیں یہ دیکھ کر کے بہت ہی افسوس ہوا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مفتی اسماعیل صاحب نے ابھی جمعیت علماء ہند کے صدر محمود مدنی صاحب کے بارے میں جو بیانات دیے تھے، ان کا صلہ ان کو ملا ہے کہ ان کو جمعیت علماء مہاراشٹرا کی صدارت سے ہٹا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے مفتی اسماعیل صاحب یہ الزام لگا رہے ہیں ابھی کے جو صدر منتخب ہوئے ہیں ان کے اوپر۔ آئیے، جو ابھی نو منتخب صدر ہیں مفتی حلیم اللہ صاحب، انہوں نے اس پر کیا صفائی دی ہے، آئیے ہم اس کو سنتے ہیں۔ حضرت مولانا مفتی اسماعیل قاسمی صاحب نے فرمایا، پہلی رقم کا تعلق مرحوم گلزار بھائی آدمی حضرت مولانا مستقیم حسن آدمی رحمۃ اللہ علیہ، ان حضرات کے مشورے سے ایک خاص ضرورت کے تحت جمعیت سے کچھ رقم دوسری جگہ منتقل ہوئی تھی، اکاؤنٹ سے اکاؤنٹ میں منتقل ہوئی تھی، گلزار صاحب کی دستخط اور مولانا مستقیم حسن صاحب کی دستخط سے منتقل ہوئی تھی۔ مسئلہ جب وہ اٹھا تو جس جگہ وہ رقم منتقل ہوئی تھی وہاں کے ذمہ داروں نے تحریر دی کہ اس رقم کی ذمہ داری ہماری ہے، حلیم اللہ کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ یہ قضیہ حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ حضرت کے سامنے سارے شواہد پیش کیے گئے۔ حضرت نے اس پر اطمینان کا اظہار فرمایا، اور حضرت کا جملہ ہے کہ یہ معاملہ جمعیت کا ہے اور ادارے کے درمیان کا ہے، حلیم اللہ کا اس میں کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اب آپ حضرات مفتی اسماعیل کی بات کو مانیں گے یا جانشین شیخ الاسلام حضرت مولانا سید ارشد مدنی کی بات کو مانیں گے؟ دوسری، حضرت مرحوم گلزار اعظمی صاحب کے بعد جو ایک فتنہ اٹھایا گیا، ناگپور میں جا کر ایک میٹنگ کی گئی مفتی اسماعیل صاحب کی قیادت میں، اور جب ورکنگ کمیٹی بلائی گئی اور ہم اپنی ورکنگ کمیٹی میں حساب کتاب پیش کرتے ہیں، تفصیلی حساب کتاب جب ہم نے پیش کیا تو اس میں کچھ اور رقم کا تذکرہ نکالا گیا۔ ہم نے یہ کہا کہ اگر یہ رقم جیسا آپ حضرات کہتے ہیں یہ ہے تو آپ حضرات اس کا ثبوت پیش کیجئے۔ پچھلے 3 سالوں کا حساب دیکھ لیجئے، ہر سال میں کتنی رقم پسنداز ہوئی ہے اس کو بھی جوڑ لیجئے، اس سال رمضان میں جو کچھ بھی ہوا ہے اس کو بھی جوڑ لیجئے۔ 2.5 گھنٹے کی بحث ہوئی جس میں قاری صاحب بھی موجود تھے، قاری یونس صاحب بھی موجود تھے، ہمارے مولانا عارف عمری صاحب بھی موجود تھے، یہ کلیم بیگ صاحب بھی موجود تھے، قاری ادریس صاحب بھی موجود تھے، یعنی عاملہ کے تمام ارکان، مولانا عبدالقیوم صاحب بھی موجود تھے، سارے حضرات موجود تھے۔ جب کوئی ثبوت فراہم نہیں ہو سکا تو جن لوگوں نے یہ مسئلہ اٹھایا تھا، میں خود مفتی اسماعیل صاحب نے یہ مسئلہ اٹھایا تھا،
اور ایک دوسرے صاحب نے اٹھایا تھا، میں نے کہا کہ اگر وہ حساب صحیح ہے جو میں نے پیش کیا ہے تو یہ حساب موجود ہے، آپ تمام حضرات اس پر دستخط فرمائیں۔ سب سے پہلے دستخط اس پر کی ہے ہمارے مفتی محمد اسماعیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے دستخط کی ہے اس پر۔ یہ دیکھیے، یہ وہ چلے گئے اسی لیے کہ یہ راز فاش ہو جائے گا، یہ کوئی سیاسی تنظیم نہیں ہے اس پر دستخط کیا ہے انہوں نے کہ یہ حساب ہے اور یہی حساب صحیح ہے۔ یہ منٹ بک لایا ہوں، اس میں لکھا ہوا ہے۔ آپ نے دونوں لوگوں کی باتوں کو سنا، دونوں لوگوں میں سے کن کی بات میں کتنی صداقت ہے، کون حق پر اور کون سچ پر ہیں، اور کیا آپ کو اس کے بارے میں سمجھ میں آیا؟ کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے، اور میری درخواست آپ لوگوں سے ہے کہ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے۔ السلام علیکم۔